जनाब, ईद के ऊपर बहस छिड़ी हुई है, लेकिन ईद से पहले ही हम कुछ ऐसी सोगवार हालत में थे। कोरोना को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन थी और इसके अलावा उससे भी पहले मईशत की वजह से बहुत से लोग जो कि पाकिस्तान की बका और सलामती चाहते हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। लेकिन हमारी हुकूमती वज़रा को, हमारे चीफ मिनिस्टर पंजाब को और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब को बिल्कुल कोई तशवीश नहीं थी, बल्कि साल का आगाज इस ऐलान से किया गया लाडले वजीर आजम ने कि 2020 का जो साल है वो उनकी नज़र में बहुत ही खुशहाली लाएगा, रोजगार आएगा, नौकरियां आएंगी और वो किसी पैरेलल यूनिवर्स में दिखाई देते हैं जहां सब कुछ बहुत ही मीठा मीठा, बहुत ही हसीन दिखाई देता है। जमीनी हकाइक बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। ग्राउंड रियलिटी ये है कि कोरोना से पहले हमारे हालात बहुत ख़राब थे। ज़मीनी हकाइक ये हैं कि हमारी जीडीपी अब मनफी दिखाई दे रही है। पहली बार बड़े सालों के बाद हम नेगेटिव ग्रोथ में जा रहे हैं। और फिर कोरोना हो गया और कोरोना पे हमें कंफ्यूजन दिखाई दी गई। कोरोना पे कंफ्यूजन इस हुकूमत से कोई अचंभे की बात नहीं है, क्योंकि ये तो कंफ्यूज्ड ही दिखाई देते हैं। कोरोना के बाद अभी हम इसी बात को लेकर परेशान थे कि डॉक्टर्स कम हैं, वेंटिलेटर्स कम हैं, बल्कि वजीर आजम साहब खुद रो रहे हैं कि हमारे पास तो डॉक्टर्स ही पूरे नहीं हैं। और हम जैसे लोग ये कह रहे हैं कि बहुत सारे डॉक्टर्स हमको ये बता रहे हैं कि सिर्फ 700 डॉक्टर्स के पास पर्सनल जो प्रोटेक्शन इक्विपमेंट है, हिफाजती जो इक्विपमेंट है कोरोना से डील करने के लिए, वो बहुत कम है। सिर्फ 700 डॉक्टर्स के पास है और वो भी नाकिस है। उसके बाद हम इनकी ड्रामे देख ही रहे थे कि कल पीआईए का क्रैश हुआ। पीआईए का क्रैश हुआ और ईद से पहले, ईद को शायद लोग घरों को, अपने प्यारों के पास जाना चाह रहे थे और 60 सेकंड लैंडिंग से पहले पीआईए का तैयारा क्रैश कर गया। अमला और मुसाफिर अपनी जाने खो बैठे। एक कॉलोनी में जाके ये तैयारा गिरा। मोजज़ाती तौर पर 2 लोग इस हौलनाक डिजास्टरस ट्रेजेडी से बच गए हैं, 2 सर्वाइवर्स हैं। लेकिन बहुत से सवालात इसकी वजह से उठे। और जिस वक्त ये क्रैश हुआ, जैसे मैंने कहा कि हम पहले ही सोगवार थे। अब ये किस किस्म की ईद होगी? ईद पे बहुत से लोग अपने प्यारों को कोरोना के हाथों खो बैठे हैं। बहुत से लोग भूख और अफलास की वजह से खुदकुशी कर बैठे हैं। और अब ये 100 के करीब जाने गई हैं, 100 के करीब घर अफेक्टेड हैं। सवाल ये उठता है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की ये परवाज उड़ने से पहले अब हम देख रहे हैं कि इस प्लेन के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात उठाए गए। इंजन्स की जो हालत थी उसके ऊपर सवालात उठाए गए। हम ये भी देख रहे हैं कि जुगाड़ के इशारे मिलते हैं। अब क्यों हादसा हुआ और इतनी नज़दीक एक एयरपोर्ट के एक रेजिडेंशियल सोसाइटी लोगों के घर क्यों हैं? इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो हाल ही में जिसका इफ्तिताह हुआ है, उसके भी नज़दीक रेजिडेंशियल सोसाइटीज़ हैं। तो बहुत से सवाल उठते हैं। पीआईए की कारकर्दगी हो, पीआईए की मेंटेनेंस की प्रॉब्लम्स हो, पीआईए का खसारा हो, पीआईए के एमडी की तैनाती हो, उसके ऊपर सिंध हाई कोर्ट का एक्शन लेना, सुप्रीम कोर्ट का उस एक्शन को मुअत्तल कर देना। और कोरोना टाइम्स में मईशत के इतने बुरे हाल में हम एक और ट्रेजेडी सह नहीं सकते थे। सहनी पड़ी। जिनके बच्चे, जिनके घर वाले गए हैं, ये तो उन्हीं को बेहतर पता होगा कि उनकी ईद कैसी होगी। लेकिन हमारी ईद भी उनके साथ ही सोगवार ही गुजरेगी। ना किसी का शीर खोरमा खाने को दिल करेगा, ना किसी को नए कपड़े पहनने को दिल करेगा। और जो कोरोना से पहले लॉकडाउन हुआ है
اور جو ہم نے شاپنگ پہ لوگوں کو بازاروں میں ان کے ہجوم دیکھے ہیں، اس کے بعد پتہ نہیں یہ عید کتنے لوگوں کے گھروں میں اور بھی افسوسناک خبریں لے کے آئے گی. لیکن سرٹنلی جون کا مہینہ بہت بھاری گزرے گا پاکستان کے لیے. جون میں بجٹ بھی متوقع ہے، اور آج بھی حکومت کو احساس نہیں تھا کہ آج کم از کم اپنے ڈرامے ختم کر لیں. صبح سویرے فواد چودھری صاحب جو کل مذہبی جماعتوں کے اوپر اعتراض کر رہے تھے، اور ایک بہت بڑا انہوں نے الزام لگایا ہے تمام مذہبی گروہوں پہ اور مذہبی جماعتوں پہ کہ یہ انڈیا کے ایجنڈے پہ اور افغانستان کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں، سعودی سے پیسہ لیتے ہیں، ایران سے پیسہ لیتے ہیں. بس اپنے گریبان میں نہیں جھانکا، یہ نہیں کہا کہ ہماری بھی کوئی غلطی ہو سکتی ہے کہ جب یہ ڈالر آ رہے ہیں تو کیوں نہیں روکے جا رہے، جب یہ ڈالر لے رہے ہیں تو کس کی رضامندی کے ساتھ لے رہے ہیں. فواد چودھری صاحب کرونا پہ تو کوئی سائنس اور ٹیکنالوجی کو انہوں نے دھیان نہیں دیا، لیکن فواد چودھری صاحب بضد ہیں کہ وہ چاند آج دیکھ کے ہی رہیں گے. اب پاکستان میں تو اندھیرا چھا گیا ہے، کیا کسی کو چاند دکھائی دے گا؟ اور محکمہ موسمیات ایک حکومتی ادارہ ہی ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 10% چانس ہے چاند کو دیکھنے کا. لیکن فواد چودھری صاحب تو صبح سویرے ہی ڈیسائیڈ کر چکے تھے کہ ہم نے چاند آج دیکھنا ہی ہے، اور انہوں نے بڑا لیکچر بھی دیا کہ چاند کس طریقے سے دیکھا جاتا ہے اور سائنس میں کتنی ترقی ہو گئی ہے. لیکن دوسری طرف روت ہلال کمیٹی نے ان کو باور کر دیا کہ یہ ہمارا کام ہے اور ہمیں ہمارا کام کرنے دیں. تو جس طرح وزیر اعظم صاحب تسبیح گھماتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، جانمازوں پہ دکھائی دیتے ہیں، برقعوں کی باتیں کرتے ہیں، اسلام کی باتیں کرتے ہیں، اسی طرح فواد چودھری صاحب کبھی مذہبی جماعتوں کو اٹیک کرتے ہیں. اور سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ دونوں، وزیر اعظم بھی اور فواد چودھری صاحب بھی دونوں حکومت میں ہیں. وزیر اعظم صاحب اور فواد چودھری کے علاوہ نور القادری صاحب بھی حکومت میں ہیں. تو یہ پوری حکومت اگر خود ہی ایک صفحے پہ نہیں ہے تو ہم ان سے کیا توقع کریں کہ یہ کسی چیز پہ بھی، کرونا ہو یا ملکی معیشت ہو، اس میں آپس ہی میں اتحاد نہیں دکھا رہی تو کیا دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ یا پنڈی کے ساتھ کہیں بھی ایک صفحے پہ دکھائی دے گی. ملک بہت مشکل وقت سے گزر رہا ہے، اور ہم یہ جملہ اتنی بار سن چکے ہیں کہ میرے اپنے کان اک گئے ہیں یہ بات سن کے. لیکن ہمیں کبھی بھی یہ پتا نہیں تھا کہ 2020 میں ملک کس مشکل وقت سے گزرے گا، معیشت کا کیا حال ہوگا. کرونا کے بعد پوری دنیا کے اوپر ایک عذاب آیا ہے، لیکن نہ کرونا، نہ یہ PIA کریش، نہ معیشت کا یہ خون اس حکومت کو خوابی خرگوش سے جگا سکتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ سبسڈی دی، پتہ ہی نہیں چلا، پتہ نہیں سو رہے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو اپنے ناک تلے دکھائی نہیں دیتا کہ چینی کہاں گئی، آٹا کہاں گیا، پاور سیکٹر میں کیا ہوا. یہ وہ لوگ ہیں جہاں سول ایویشن منسٹر کہہ رہے ہیں میرے ناک تلے مجھ کو پتہ نہیں چل رہا کہ پرائیویٹائزیشن کے اوپر کیا ہو رہا ہے. لیکن ان کو اپنے سامنے کیا ہو رہا ہے، اپنی حکومت میں کیا ہو رہا ہے وہ نہیں دکھائی دیتا، PIA میں کیا ہو رہا ہے وہ نہیں دکھائی دیتا. لیکن یونیورس میں، دوسری گیلیکسی میں چاند کدھر ہے وہ ان کو دکھائی دے رہا ہے. آفرین ہی ہے اس حکومت پر، لیکن آفرین ہم پر ہے جو ہم برداشت کر رہے ہیں. وہ تو جو کر رہے ہیں اپنے ذاتی مفاد کے لیے کر رہے ہیں. ان کے تو بینک بیلنس بھی بڑھ رہے ہیں، ان کو تو پوزیشنز بھی مل رہی ہیں، ان کو تو منسٹریاں بھی مل رہی ہیں. جانے جا رہی ہیں تو ہماری جا رہی ہیں. بھوکے ہیں تو ہم بھوکے ہیں، تکلیف میں ہیں، لاشیں اٹھا رہے ہیں تو ہم اٹھا رہے ہیں. تو قصور کس کا ہوا؟ ایسے حکومت کا ہوا یا ان لوگوں کا جو سمجھ نہیں رہے کہ یہ جو آپ کے حکمران ہیں یہ آپ کے نوکر ہیں، آپ کی وجہ سے ووٹ لیتے ہیں، آپ کی وجہ سے پروٹوکول لیتے ہیں اور آپ کو جواب دہ ہیں. آپ جواب نہیں مانگیں گے، آپ ان کا احتساب نہیں کریں گے تو یہ سیاسی احتساب اور سیاسی ڈرامے ہی کھیلتے رہیں گے.